السلام علیکم اینڈ گڈ سنڈے، ہیپی سنڈے دوستو، کیا حال ہے؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ہے؟ باہر موسم قابل برداشت ہے، اچھا موسم ہے، اور آج آپ کو پتہ ہے کہ 9 جون ہے اور اتوار کا دن ہے، اور آپ خوش رہیں، اپنے فیملی میں خوش رہیں، بال بچوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، جہاں بھی ہیں سیر کر رہے ہیں، میچ دیکھ رہے ہیں، سارا کچھ آپ کو بتاتے ہیں اور اہم خبریں بھی بتاتے ہیں، کرکٹ میچ کا بھی بتاتے ہیں، لیکن سب سے پہلے یہ دیکھیں، یہ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جناب علی یہ لگ گیا ہے کیس، یہ گروپ لائف انشورنس کا کیس لگ گیا ہے۔ او میرے خدایا، ان کی سستی کی انتہا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہم رابطہ کر رہے تھے، کل بھی، پرسوں بھی، اور پچھلی دفعہ یہ 28 کو لگ گیا تھا اور 28 مئی کی چھٹی ہو گئی۔ آپ کو پتہ ہے میں لاہور سے اسلام آباد گیا، کیونکہ اس کیس کو میں بہت اہمیت دیتا ہوں، گروپ لائف انشورنس کا کیس۔ یہ بزرگوں کا کیس ہے، یہ ہمارا کیس ہے، اس میں بہت زیادہ لوگ امید لگا کے بیٹھے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی یہ جو پیسہ ملنا ہے نا، ہم ویسے بزرگوں کو یہی کہتے ہیں کہ آپ کو انشاءاللہ ملے گا، لیکن اس کے اوپر آپ تکیہ نہ کریں کہ میں نے بچے کی شادی کرنی ہے، میں نے علاج کرانا ہے، مجھے یہ پیسے ملنے ہیں تو میں نے یہ کرنا ہے، کیونکہ یہ پیسے اگر آپ کو ملیں گے انشاءاللہ تو زندگی میں پہلی دفعہ ملیں گے، پہلے یہ کسی کو نہیں ملے۔ گروپ لائف انشورنس کے جو پیسے آپ کے کٹتے تھے وہ پہلے تو نہیں نا ملتے تھے، یہ تو اب ہم نے کیس کیا ہے، کے پی کے میں ملنا شروع ہوا ہے، بلوچستان میں ملنا ہوا ہے، تو پنجاب اور فیڈرل والوں کو بھی انشاءاللہ یہ ملیں گے، لیکن ان کے اوپر تکیہ نہ کریں، بس کیس کر کے بھول جائیں، انشاءاللہ تعالی اچانک آپ کو خوشخبری ملے گی اور آپ کی لاٹری نکلے گی۔ یہ اس لیے ہم آپ کو کہتے ہیں کیونکہ یہ پہلی دفعہ ملنے ہیں۔ قانون تو یہی ہے نا، قانون کہ جب آپ ریٹائر ہو جاتے ہیں تو اور اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد آپ کو کمیونٹی، آپ کو جو ہے نا بینیفیٹ فنڈ اور پینشن وغیرہ ہر چیز ملتی ہے نا، یہ نہیں ملتے، یہ قانون ہے فیڈرل کا بھی اور صوبائی کا بھی۔ اس کو ہم نے چیلنج کیا ہے کہ ہم کہتے ہیں یہ قانون ہی غلط ہے، یہ قانون ہی آئین کے خلاف ہے، ہمارے اپنے پیسے ہمیں ملنے چاہیے۔ تو کے پی کے کی حکومت نے جناب منظوری دے دی ہے، بلوچستان کی حکومت نے بھی دے دی ہے، تو یہ بھی انشاءاللہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ 90-95% امید ہے کہ ملیں گے، لیکن آپ اس کے اوپر تکیہ نہ کریں، یہ میں آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، یہ کیس آپ صبح دیکھیں، آج اتوار ہے اور ابھی صبح میسج آیا ہے کہ جناب تہاڈے کل کیس لگے نے۔ اب جن لوگوں کے کوئی ضروری کام ہے، ادھر ادھر جانا ہے، باہر جانا ہے، اندر جانا ہے، موسم آپ دیکھیں، اور اب یہ اطلاع کر رہے ہیں کہ صبح کیس لگا ہوا ہے، اور اس میں پھر جو ہے وہ لوگ جو وہ کیس ہے نا، وہ اس میں کیس جو ہے کی تیاری کرنی ہوتی ہے، سارا کچھ کرنا ہوتا ہے نا، میں نے الحمدللہ تیاری پہلے کر لی ہے۔ اب آپ کو ہم بتا رہے ہیں کہ صبح 10 جون کو جسٹس میاں گل اورنگزیب اور جسٹس ارباب کے پاس یہ کیس لگے ہیں، اس میں 20-25 وکیل پیش ہو رہے ہیں آپ کی طرف سے، صرف میں نہیں ہو رہا، 20-25 وکیل پیش ہو رہے ہیں جنہوں نے یہ ساری آرگومنٹ کرنی ہے۔ یہ جتنی دفعہ بھی پہلے لگا ہے جج صاحب ہمیں تاریخ دے دیتے ہیں، اور مزاق تو یہ کیا کہ 28 مئی کی تاریخ دے دی جس کی چھٹی تھی۔ اب آپ کو میں یہ بتا رہا ہوں، آپ جن لوگ سن رہے ہیں، یہ فیڈرل کے کیس ہیں جو سندھ کے، بلوچستان کے اور کے پی کے فیڈرل کے، ٹھیک ہے؟ اس میں جو پنجاب کے ہیں وہ نہیں ہیں، فیڈرل والے بھی اور دوسرے پنجاب کے جو ہیں وہ اسے کیا کہتے ہیں صوبائی بھی، وہ اس میں شامل نہیں ہیں، وہ لاہور ہائی کورٹ میں لگنے ہیں، اور اس میں ریلوے کے بھی پورے پاکستان کے لاہور ہائی کورٹ میں لگنے ہیں، کیونکہ ریلوے ہیڈ کوارٹر لاہور ہے، اس میں واپڈا کے بھی پورے پاکستان کے لاہور ہائی کورٹ میں لگنے ہیں، کیونکہ اس کا بھی مرکز واپڈا کا بھی لاہور ہے۔ اس لیے یہ جو کیس ہے، تھوڑے سے کیس ہیں، کے پی کے
بلوچستان اور سندھ کے فیڈرل والے، ٹھیک ہے، یہ کیس وہاں پہ لگے ہیں۔ اس کے لیے آپ دعا کریں، ہم نے انشاءاللہ پوری کوشش کرنی ہے، اپنے آرگومنٹس تیار کر لیے ہیں، سارا کچھ کرنا ہے، اللہ کے فضل سے آپ بزرگوں کی دعائیں ہوں گی تو یہ پیسے آپ کو ملیں گے، ملنے بھی چاہیے۔ اب آئیں جی آگے، اب میں تھوڑی دیر تک اسلام آباد جا رہا ہوں، ٹھیک ہے، اگلی ویڈیو میری ہو سکتا ہے اسلام آباد کی ہو۔ تو اس کے بعد کرکٹ کا بخار چڑھا ہوا ہے ان کو، اور یہ بخار اتنا چڑھا دیتے ہیں، ایسے نیچے سے شروع ہوتے ہیں، ایسے جاتے جاتے پیک کرتے کرتے اوئے ہوئے تم جیتو یا ہارو یا فلاں، اور سٹیڈیم میں سج رہے ہیں، گانے میوزک پروگرام بنا رہے ہیں، تے اتھوں جڑا نہ ٹھس ہو کے اسی آ جانے ہیں۔ ہمیشہ یہ ہوا ہے، انڈیا کے ساتھ مقابلہ ہے، ٹی وی جو ہے وہ ہائپ کریٹ کر دیتا ہے۔ ٹی وی کل آپ کو پتا ہے یوگنڈا کی ایک ٹیم ہے، اس نے صرف ٹوٹل 39 رن بنائے ہیں، میرا خیال ہے اسی ہوں یوگنڈا دے کولوں جیت سکنے ہیں، مینوں تے لگدا ہے۔ امریکہ کی نئی نویلی ٹیم تھی، ہم نے اس کو کلیئر کٹ جیتنا تھا لیکن نہیں جیتے۔ اچھا قدرتی طور پہ کوئی ہار جائے ہمیں دکھ نہیں ہوتا، لیکن جب یہ روپڑا لے کے ہارتے ہیں نا، آپ کو پتہ ہی ہے 9 بالوں کا ایک اوور کس نے کرایا ہے، جس کو پہلے جوئے سے نکالا گیا تھا۔ خصلت بدلتی ہے، عادت بدلتی ہے، وہاں یہ سارے ٹائم سکوئر میں وہ پھر رہے ہیں، گپ شپ لگا رہے ہیں، کوئی بھی بکی اس کو آ جاتا ہے کہ لے لو جی این اے ڈالر تواڈے، وہ سوچتے ہیں کہ یار این اے ڈالر 1 کروڑ ڈالر، اینا تو اسی ساری زندگی نہیں کما سکتے، چلو جی لا دو۔ 9 بالوں کا ایک اوور، وہ بھی سپر اوور، قصور نہیں ہے یار، ہم خامخا تنقید کر رہے ہیں۔ یہی عامر تھا جب قومی ٹیم میں دوبارہ شامل ہوا تھا، تو میں نے اس کو چیلنج کیا تھا کہ یہ بدنام ہے، یہ جس گراؤنڈ میں جائے گا، اور جب یہ گیا ہے 2-3 گراؤنڈوں میں، وہاں نعرے لگے ہیں جوا جوا جوا، ایسے نعرے لگے ہیں، گیمبلنگ گیمبلنگ، تو یہ ہمارے لیے بدنامی کا باعث بنتے ہیں۔ قدرتی ہارے تو ٹھیک ہے، لیکن یہ کر کے ہارے، اور یہ محسن نقوی صاحب آپ نے سارے کوچ باہر کے رکھے ہوئے ہیں، کوئی نیوزی لینڈ سے آیا ہے، کوئی یو کے سے آیا ہے، ہماری مٹی بھی برطانیہ سے اور آسٹریلیا سے آ رہی ہوتی ہے، تو آپ کے پاس اتنے پیسے ہیں کہ آپ 60-60 لاکھ روپے ایک کھلاڑی کو دے رہے ہیں اس غریب ملک کا، اور 60 کروڑوں میں تنخواہ ہے ہمارے جو فارن کوچ ہیں، وہ کس لیے ہیں؟ مجھے رکھ دو، کچھ نہ دو تو پھر بھی یہی کارکردگی ہوگی، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں۔ آگے آئے جی، نواز شریف کا کل کا بیان بڑا چل رہا ہے، نواز شریف کہتا ہے یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے کہا تھا کہ یہ جنگلا بس ہے میٹرو، وہ جنگلا بس والے پاکستان کو اجاڑ کے چلے گئے۔ وہ دکھ سے بات کرتا ہے، پتہ لگتا ہے کہ اس کے اندر دکھ ہے، وہ بناوٹ۔ سر جی بناوٹ آپ کتنی کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے۔ پھر انہوں نے کہا جی میں نے کبھی کی نہ پروری نہیں کی، میں چاہوں تو یہ عمران خان کو ایک پنکھا بھی نہ ملے جیسے اس نے ہمارے ساتھ سلوک کیا ہے، لیکن میں کہتا ہوں نہیں، ایک اے سی کی بجائے 2 لگوا لو۔ یہ خاندانی لوگ ہوتے ہیں، کل بھی میں نے کہا تھا کہ لوگ پرانے لوگ دعا مانگتے ہیں کہ یا اللہ دشمن بھی دیں نا تے خاندانی دیں، گھٹیا دشمن نہ دیں کہ جو عورتوں سے ریپ کر کے چلا جائے، ہوتا ہے نا دشمنی میں بھی فرق ہوتا ہے۔ آگے آئیں جی، سی پیک کے حوالے سے شہباز شریف کی جو کارکردگی ہے نا، اس کو بہت سراہا جا رہا ہے، بہت سراہا جا رہا ہے کہ سی پیک کا نیا سی پیک 2 لے کے آ گیا ہے شہباز شریف، اور اس کو بہت زیادہ وہ کیا جا رہا ہے کہ یہ کامیاب ترین دورہ ہے، کامیاب ترین دورہ ہے، ٹھیک ہے، کامیاب ترین دورہ ہے۔ اور کل میں نے آپ کو خوشخبری سنائی تھی کہ آپ دادا دادی بن گئے ہیں، ذرا پیار محبت اور خوشی کی باتیں بھی کرنی چاہیے نا، ہر وقت ٹینس تو نہیں نہ رہنا چاہیے یار۔ دادا دادی بن گئے ہیں، ایک بچہ نکلا تھا، آج دوسرا بھی نکل آیا ہے، ایک دفعہ پھر آپ دادا دادی بن گئے تو میں چاہ رہا تھا کہ مجھے مبارکباد بھیجیں، مٹھائیاں بھیجیں، دیگے بانٹے، کبوتروں نے بچے دے دیے ہیں، بھائی آپ دادا دادی بن گئے ہیں، پہلی دفعہ دیے ہیں، دیگا شیگا منڈو۔ اچھا جی، واٹس ایپ پہ رابطے کے لیے میرے ساتھ رابطے میں رہیں، 03-00-472-5752۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، نئی خبروں کے ساتھ، نئے پروگرام کے ساتھ۔
اور آپ کے ساتھ جب میں آتا ہوں نا بات کرنے کے لیے، میرا کوئی پریشانی ہو بھی صحیح تو وہ ختم ہو جاتی ہے کہ میں آپ سے ڈائریکٹ بات کر رہا ہوں، اور جب آپ کے کمنٹس آتے ہیں، لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، میں اور خوش ہو جاتا ہوں۔ آج اتوار ہے، چینل سبسکرائب کرواؤ، کرو نہیں، جو دیکھ رہے ہیں انہوں نے تو کیا ہوگا نا، دوسروں سے کرواؤ کہ ساڈی یہ قانونی ٹی وی بھی کرو، اے دیا مزے مزے دیا گلاں سنو دیکھو، اگر ٹی وی پسند ہے تو، نہیں پسند تو نہ کرو، کوئی گل نہیں، پرانی تنخواہ تے گزارا کر لیں گے۔ سنا ہوا نا لطیفہ کہتے میری تنخواہ بڑھاؤ، ایسے غصے سے وہ کہتے میری تنخواہ بڑھاؤ، تو وہ مالک کہتا ہے نہیں بڑھاتا، کیا کرو گے؟ کہتا ہے سر جی پھر پرانی تنخواہ تے گزارا کر لاں گا۔